पहला करंथियों पहला बाब उसकी 25-26 आयत बड़ा खूबसूरत बयान करती कि खुदा ने दुनिया के निकम्मों हकीरों को चुन लिया कि वो अपने कामों के लिए उनको खूब इस्तेमाल करे। मेरे अजीजों, जब हम इसराइल की तरफ देखते हैं तो वो दुनिया में बहुत ही थोड़े थे, लेकिन खुदा ने उनको चुना और उन बादशाहों के आगे जो अपने आप को बड़े पावरफुल समझते थे, जो जिनके पास लोहे के रथ होते थे, बड़े बड़े हथियार होते थे, लेकिन बाइबल बयान करती कि जब इसराइली मिस्र से निकले तो उनके पास कुछ नहीं था, वो फ्री थे। लेकिन चलते चलते रास्ते में उन्होंने ऐसे बादशाहों को ढेर किया जो अपने आप को बड़ा पावरफुल और ऊंचा समझते थे। क्यों? खुदा ने कहा, खुदा ने दिखाया अपने जोर को कि मैं इन लोगों को उठा खड़ा किया है और इन्हें कोई गिरा नहीं सकता। जिनको खुदा ने खड़ा किया है उनको कोई गिरा नहीं सकता। अगर कोई गिराएगा तो खुदा कहता है कि मैं उसे फिर उठा खड़ा करूंगा। सादिक 7 बार गिरेगा, लेकिन खुदा कहता है कि मैं उसे उठा खड़ा करूंगा। लेकिन इसराइली तबाह बर्बाद क्यों हुए बियाबान में, जंगल में? इसलिए कि उन्होंने हर वक्त हर घड़ी खुदा की नाफरमानी की। खुदा के उन मौजज़ों को जो खुदा उनके साथ कर रहा था उनको वो भूलते गए। आज खुदा आपकी लाइफ में अगर काम कर रहा है तो भूले मत, उसको अप्रिशिएट करें, खुदा को ऑनर दें, खुदा के नाम को जलाल दें। यकीन करें आपकी ज़िंदगी ब्लेस्ड होती जाएगी और ज़्यादा ब्लेस होती जाएगी और आप यीशु मसीह के नाम में और ऊंचे होते जाएंगे। अगर आप इसराइलियों की तरह हर नेमत को खाते देखते, आपकी वजह से बड़े बड़े मिरेकल हो रहे होंगे और आप फिर भी कुड़कुड़ाएंगे, बुड़बुड़ाएंगे, तो खुदा आपसे जुदा हो जाएगा। जब जुदा हो जाएगा तो आप यकीन करें टिड्डियों की खुराक बन जाएंगे, कीड़ों की खुराक बन जाएंगे। इसराइलियों की ऐसे ही लाशें जंगल में पड़ी थी जब उन्होंने खुदा के साथ बुड़बुड़ाने वाला काम शुरू कर दिया। आज हमें सीखने की ज़रूरत है। कलाम इक़दस हमें सिखाता है, इसीलिए खुदा ने हमें ये कलाम दिया है कि हम इस कलाम के वसीला से सीखें और अपनी लाइफ को बेहतर करें। पौलुस रसूल कहता है कि तुम अपने आप को चेक करो, जांचो कि तुम में कोई खराबी तो नहीं है। ऐसा नहीं हो कि तुम लोगों का चाल चलन सीधा करते करते अपने चाल चलन को निकम्मा कर लो। हमें ज़रूरत है हर इंसान को अपने आप को चेक करने की। जिन लोगों ने, आप जानते हैं कि इसराइलियों के बच्चों ने अपने आप को चेक किया और उन्होंने बड़े बड़े बादशाहों को हराया। क्यों? क्योंकि खुदा उनके साथ था। अगर खुदा आपके साथ है तो आप इब्लीस का सामना कर सकते हैं, उसे हरा सकते हैं। अगर आप, खुदा आपके साथ है और फिर भी आप उसकी नकारी कर रहे हैं, बार बार कर रहे हैं, तो खुदा आपसे जुदा हो जाएगा और आप फिर किसी काम के नहीं रहेंगे। जब हम नबूकदनेस्सर बादशाह की एक बात पर गौर करते हैं तो बादशाह नबूकदनेस्सर बादशाह एक दिन अपने महल की छत पर खड़ा और उसने अपने दिल में घमंड किया, गुरूर किया कि क्या ये जो बड़े बड़े शहर हैं मैंने जो फतह किए हैं, मैंने अपनी विल पावर पर फतह किए हैं। और उसी वक्त खुदा की आवाज़ आई कि ए नबूकदनेस्सर, तेरे हाथ से तेरी बादशाहत जाती रही। जब ही हमारे अंदर घमंड आएगा, गुरूर आएगा, हमारा मसा, हमारी बादशाहत जाती रहेगी। आप नहीं जानते, गुरूर घमंड लूसीफर के दिल में समाया और वो ज़मीन गिरा दिया गया। अगर आप गिरना नहीं चाहते, आप चाहते हैं कि आप स्ट्रांग रहें, बने रहें, तो आपको इन चीज़ों पर गौर करना होगा। जब नबूकदनेस्सर, बाइबल बयान करती कि नबूकदनेस्सर मेंटली अपसेट हो गया, यानी पागल हो गया और घास खाता रहा 3.5 साल। और जब उसको पता चला, उसने खुदा की तरफ अपनी नज़रें समान की तरफ उठाई तो उसको वो बात याद आई कि जो कुछ मुझे मिला था वो खुदा की तरफ से मिला था, ना कि मैं अपने ज़ोर पर हासिल किया था। जब हम अपनी विल पावर पर भरोसा करते हैं तो हम रास्ते में रह जाते हैं। जब हम खुदा की विल पावर पर, उस पर तवक्कल करते हैं तो यकीनन आगे बढ़ने के रास्ते हमें वो मुहैया करता है। हम अपनी तरफ से कुछ नहीं कर सकते, हम फ्यूचर के बारे में नहीं जानते, लेकिन अगर आप मसीह में हैं, खुदा में हैं जेन्युइन तरीके से, तो आप जो हैं प्रोफेसी कर सकेंगे, लोगों के आने वाले मुस्तकबिल में लोगों के बारे में बता सकेंगे, क्योंकि खुदा आपको ऐसे भेद देगा।
آپ جانتے ہیں کہ جو یوسف تھا، یعقوب کا بیٹا، اس کے اندر خدا کا ایسا روح کام کرتا تھا کہ وہ لوگوں کے خوابوں کی تعبیر کرتا تھا، کیونکہ وہ خدا کے ساتھ تھا، سچائی پر تھا۔ آپ جانتے ہیں جو دانیال تھا وہ خوابوں کی تعبیر کرتا تھا۔ لوگ کہتے تھے کہ جو دانیال ہے اس کے اندر الہی روح ہے، یعنی جب آپ کے اندر خدا کا روح ہوگا تو آپ پروفیسی کریں گے، آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ آنے والے وقت میں کیا ہونے والا۔ آج تو بائبل نے سب کچھ بتا دیا ہے، اس نے نچوڑ دے دیا ہے دنیا کا، آنے والے وقت کا بھی اور جو گزر گیا ہے اس کا بھی۔ اس کے علاوہ اور کوئی کتاب اس کے بارے میں نہیں بتاتی ہے۔ یہ اہل کتاب، اہل ایمان، آپ کو اس بات کو جاننا ہے کہ آنے والے غضب سے ہمیں بھاگنا ہے، مصیبتوں سے ہمیں بچنا ہے، تو ہمیں یسوع مسیح کے ساتھ رہنا پڑے گا۔ مکاشوہ کی کتاب کہتی ہے کہ جو اس کی آنکھیں ہیں وہ آگ کے شعلے کی مانند ہے، وہ ہر ایک کو جانچے گی اور ان کے اعمال کے مطابق، ان کے جو کام ہیں ان کے مطابق ان کو اجر دیں گی۔ میرے عزیزو، آج جاننے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے رستوں کو سیدھا کریں، ہم اپنے کاموں کو بہتر کریں تاکہ خداوند کا نام ہماری زندگی میں جلال پائے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اس نے نیچے سے اٹھا کر اوپر کھڑا کیا ہے تو یہ خدا کی برکت ہے، رحمت ہے، ہمیں اس کو پہچاننے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم کھڑے ہو کر خدا کے آگے کڑکڑائیں گے کہ ہم اپنی ول پاور پر کھڑے ہیں تو آپ کھڑے نہیں رہ سکیں گے، آپ اس کے سامنے کھڑے نہیں رہ سکیں گے، آپ پھر گر جائیں گے۔ آج ضرورت ہے کہ ہم جب خدا میں کھڑا کریں تو ہم اس کے کاموں کو سر انجام دیں، ہم اس بات کو سمجھیں کہ خدا ہماری زندگی میں کچھ نہ کچھ منصوبہ رکھتا ہے، وہ کام کرنا چاہتا ہے ہماری زندگی میں، اور یہ کام تبھی ہوگا جب ہم خدا کو موقع دیں گے کہ آج ہوا ہماری لائف میں کام کر، تبھی کام ہوگا۔ اگر ہم خدا کو موقع نہیں دیں گے تو یقیناً ہماری زندگی میں وہ کام نہیں ہوں گے جو خدا ہماری زندگی میں کرنا چاہتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ہم منزلوں کے نزدیک ہوتے ہیں اور ابلیس لوسیفر آ کر ہمیں گرا دیتا ہے اور ہم خدا کی نظر میں پھر رد ہو جاتے ہیں۔ ہمیں بچنا ہے کہ جب ہماری منزل قریب ہو تو ہمیں کس طرح بڑے حوصلے کے ساتھ ان کاموں کو سر انجام دینا ہے۔ میرے عزیزو، اس دنیا سے ہم نے دل نہیں لگانا، ہم نے خدا کے ساتھ چلنا ہے، خدا سے دل لگانا ہے، تبھی تو خدا ہمیں سرفراز کرے گا، بلند کرے گا۔ آج اپنے آپ کو جانچنے کی ضرورت ہے، چیک کرنے کی ضرورت ہے۔ میرا ایمان ہے کہ آپ اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں گے، کیونکہ یہ کلام بے تاثیر نہیں لوٹتا، یہ کلام اپنا کام کرتا ہے۔ آج ضرورت ہے کہ ہم اس کلام کو ریسیو کریں اور سمجھیں اور جانیں، اور کلام اقدس کو، یہ ایک ایسا بھیت ہے جو ہر انسان کی سمجھ میں نہیں آتا۔ جو اس کو پڑھتے ہیں، ریگولر اسٹڈی کرتے ہیں، ریڈ کرتے ہیں اور اس میں کھو جاتے ہیں، یہ ان کی سمجھ میں آتا ہے۔ وہ آپ کو کیا بنانا چاہتا ہے، کہاں لے کر جانا چاہتا ہے۔ ہو سکتا ہے جس طرح خدا نے ابراہیم سے کہا کہ میں کنعان ملک تیرے اولاد کو دوں گا، کیا دشمنی تھی خدا کی کنعان سے؟ کوئی دشمنی تھی خدا کی؟ نہیں۔ کنعان وہاں سے پیدا ہوا تھا، حام سے، جس حام نے اپنے باپ نوح کو ننگا دیکھا تھا، یعنی برہم دیکھا تھا، اسی لیے اس سے کنعان پیدا ہوا، مصر پیدا ہوا۔ اسی لیے خدا کو ان لوگوں سے نفرت تھی جنہوں نے گناہ کی طرف اپنے پیر بڑھائے۔ اگر آپ بھی آج گناہ کی طرف اپنے پیر بڑھا رہے ہیں تو یقیناً ہلاکت آپ کے دروازے پر کھٹکھٹا رہی ہے، کھڑی ہے، اور جو ہی آپ گریں گے آپ اس جھیل میں چلے جائیں گے جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے۔ اگر آپ کے اندر خوف خدا ہے، خوف ہے، تو آپ کے اندر حکمت آئے گی، عقل اور دانائی آئے گی، اور آپ فہم سے ممور ہوتے جائیں گے، اور یقین آپ سر بلند ہوں گے۔ اور سر بلند کون کرے گا؟ یہوہ آپ کو کرے گا، خدا کرے گا، یسوع ناصری کرے گا، اور آپ کو کوئی سر بلند نہیں کر سکتا۔ دنیا کا کوئی بھی عہدے دار، وزیر، مشیر، کوئی آپ کو سر بلند نہیں کر سکتا سوائے خدا کے۔ آج ضرورت ہے کہ اپنے آپ کو چیک کرے، جانچے۔ اگر ہم حقیر ہیں تو خدا نے ہمیں چن کر کھڑا کیا ہے، تو اس کی کا منصوبہ ہے آپ کی لائف میں۔ میرا ایمان ہے کہ آپ اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں گے، اور ہم جاتے جاتے یہی بات کہیں گے کہ کائنڈلی جتنے نیو ویور ہمارے چینل کو دیکھ رہے ہیں، ہماری ویڈیو کو واچ کرتے ہیں، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا کریں اور کمنٹس، لائک اور شیئر کیا کریں۔ گاڈ بلیس یو آل دا پیپل۔